السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاعر محترم کریم شاکر کی لکھی ہوئی حمد باری تعالی توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں. مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں. اے مسلمان اللہ سے خوف کھا, اے مسلمان اللہ سے خوف کھا, وہ ہے مالک اسی سے تو دل کو لگا, وہ ہے مالک اسی سے تو دل کو لگا, اس کا در چھوڑ کر تو کہیں بھی نہ جا, اس کا در چھوڑ کر تو کہیں بھی نہ جا, شرک سے باز آ, شرک سے باز آ, شرک سے باز آ, شرک سے باز آ, تجھ کو پیدا کیا تیرا خالق ہے وہ, تجھ کو سب کچھ دیا تیرا رازق ہے وہ, تجھ کو پیدا کیا تیرا خالق ہے وہ, تجھ کو سب کچھ دیا تیرا رازق ہے وہ, اس کے احسان کو تو نہ ہرگز بھولا, اس کے احسان کو تو نہ ہرگز بھولا, شرک سے باز آ, شرک سے باز آ, شرک سے باز آ, شرک سے باز آ, دار تنہا وہی ہے عبادت کا حق دار تنہا وہی ہے عبادت کا حق دار تنہا وہی سارے جھوٹے ہیں معبود سچا وہی سارے جھوٹے ہیں معبود سچا وہی غیر کو تو معبود اپنا بنا غیر کو تو نہ معبود اپنا بنا شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک سے باز آ تو مزاروں کا چکر لگا کیوں ان کو فریاد اپنی سناتا ہے کیوں تو مزاروں کا چکر لگاتا ہے کیوں ان کو فریاد اپنی سناتا ہے کیوں غیر کو کر نہ رب کے مقابل کھڑا غیر کو کر نہ رب کے مقابل کھڑا شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک سے باز آ عرش پر مصطفی ہے یقیناً خدا اپنی مخلوق سے ہے وہ بالکل جدا عرش پر مصطفی ہے یقیناً خدا اپنی مخلوق سے ہے وہ بالکل جدا ان کو ایک دو سرے میں سمجھ مت فنا ان کو ایک دو سرے میں سمجھ مت فنا ان کو ایک دو سرے میں سمجھ مت فنا شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک سے باز آ شرک کرنا تو شاکر خطا ہے بڑی شرک پر خاتمے کی معافی نہیں شرک کرنا تو
شاکر خطا ہے بڑی شرک پر خط میں کی معافی نہیں اپنے قول و عمل دل میں توحید لا اپنے قول و عمل دل میں توحید لا شرک سے باز آ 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 شرک سے باز آ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.